آپ پوری ایمانداری سے آپ اس کا تجزیہ بھی پیش کر سکتے ہیں اور انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے یہ میں سمجھتا ہوں کہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ان دو سال کی کارکردگی ان کی کیا ہے. کہ مجھے پورا یقین ہے کہ کسی علاقے میں کوئی کام نہیں جو ہوا ہے. تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ کوٹا, چونکہ ہمارا انتہائی بعض ایریا جو ہے وہ انتہائی ریموٹ ایریا ہے, پسماندہ ایریا ہے, تو ہم ایک رابطہ آپس کے جو جماعتیں اقتدار میں بیٹھی ہیں انہوں نے کوئی رابطہ آپس آج تک نہیں رکھا, انہوں نے ضرورت ہی محسوس نہیں کی. ہم ایک نیا کانسیپٹ دینا چاہتے ہیں کہ جو بندہ سیاست میں آئے گا اس کو رابطہ رکھنا پڑے گا. یہ بھی ایک میں سمجھتا ہوں کہ داغ بیل ہم ہی ڈال رہے ہیں کہ ہم اقتدار سے جا بھی رہے, لیکن یہ ہے کہ رابطہ آپس ہم ضرور رکھیں گے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے. اور طارق صاحب کی قیادت میں انشاءاللہ العزیز جو اس وقت منتخب لوگ ان سے انشاءاللہ اگلے آنے والے وقت میں جن کو حکومت ہی نہیں کی ہوگی لیکن کام انشاءاللہ ہم ہی کروائیں گے. باقی یہ سلسلہ جو ہے یہ رابطہ آپس ہے, آپ کا اپنا ہے, ایک شیڈول ہم بعد میں طے کر لیں گے کہ کس طریقے سے یہاں بیٹھنا ہے یا کیسے سلسلہ ہونا ہے. آپ بالکل بلا جھجھک جس طریقے سے پہلے ٹاؤن لازم کے آپس میں آپ جاتے رہے ہیں مسائل مسائل کے حوالے سے, اسی طریقے سے آپ یہاں ہیں. انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی, ہم آپ کے کام کریں گے, آپ کے رابطے میں رہیں گے, آپ ہمارے رابطے میں رہیں گے, ہم آپ کے رابطے میں رہیں گے, اور آنے والے جو الیکشن ہوں گے بلدے آپ, میں پورے یقین سے کہتا ہوں کہ دوبارہ پھر ہماری ٹیم آئے انشاءاللہ. آپ جو ہے بالکل ابھی جب یہ ادارے ختم ہوں گے باقی جو ہماری اپوننٹ دو جماعتیں ہیں وہ یقینی طور پہ آپ سے رابطہ بھی کریں گی, کوشش کریں گے. میری آپ سے صرف اتنی کی ریکویسٹ ہے کہ آپ بطور پارٹی بے شک متحد نہ رہیں لیکن بطور گروپ ہمیں متحد رکھنا چاہیے, ایک دوسرے کے ساتھ منسلک رہنا چاہیے, اسی میں ہماری عزت ہے اور اسی میں ہماری بقا ہے. اس حوالے سے میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ آپ کو لوگ منتے کریں گے جس طریقے سے یہ این اے 55 کا آج الیکشن ہو رہا ہے, تو یہ پہلے کسی زمانے میں کہتے تھے کہ کاف والوں کو ہم لیتے ہی نہیں کسی شکل میں, اب وہ کاف والوں کی منتے کر رہے ہیں کہ جناب آج ہے ہمارے ساتھ آ رہا ہے, یہ پھر کون منتے کریں گے آپ, ادھر بھی لوگ آپ لوگوں کی منتے کریں گے. میری صرف آپ سے یہ گزارش ہے کہ ہم لوگ طارق صاحب کے ساتھ نہیں ہوں گے, طارق صاحب بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ کسی زور سے پوری طاقت سے کام نہیں کر سکیں گے, ان کے ساتھ ہم جڑے رہیں گے تو یقیناً ہماری آواز مؤثر بھی ہوگی, جاندار بھی ہوگی, اور جو کام ہم کروانا چاہیں گے وہ بزور بازو جو ہے وہ ہم کروا سکیں گے. میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ بالکل اپنی اپنی جگہ پہ ادھر ہی رہیں, کوئی کسی کو گھر سے نہیں نکال سکتا, تو انشاءاللہ سیاسی طور پہ بھی ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہیں, گروپ کے حوالے سے بھی ایک دوسرے کے ساتھ ہیں, اور آنے والے وقت میں بھی انشاءاللہ ہم طارق صاحب کے ساتھ ہی ہیں.